अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू वॉइस क्लासिक। उर्दू वॉइस क्लासिक के तमाम नोटिफिकेशन बर वक्त हासिल करने के लिए मेरे चैनल उर्दू वॉइस क्लासिक को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। इस तरह से मेरी आने वाली तमाम न्यू वीडियोस आप तक सबसे पहले मिलेंगी। तो जनाब, आज मैं आपको जो ज़बरदस्त सी स्टोरी सुनाने जा रही हूँ, बहुत ही वो पुरस्कार और थोड़ी सी खौफनाक भी है। तो आए शुरू करते हैं। जब से रूमी की शादी हुई थी वो एक अजीब खौफ का शिकार थी। जब तक उसका शौहर इमरान उसके साथ था, उसे अपने कमरे से इतना खौफ नहीं आता था जितना अब आने लगा था। इमरान जिस कंपनी में काम करता था, उस कंपनी ने उसे 2 साल के लिए बैरून मुल्क भेज दिया। वो भी बहुत खुश था। इस तरह इमरान को ज़्यादा रकम कमाने का मौका हाथ आ गया था। 2 साल का मुआहदा पूरा हो जाने पर उसे वापस अपने मुल्क आ जाना था और 2 साल में वो इतनी दौलत कमाने में कामयाब हो जाता कि अपना ज़ाती घर खरीद ले। इमरान के वालिद शरफुद्दीन की बड़ी ख्वाहिश थी कि वो अपना ज़ाती मकान ख़रीद कर उसमें अपनी ज़िंदगी गुजारे, मगर सारी ज़िंदगी उनके किराए के मकानात में ही गुजरी थी। ज़िंदगी में उन्होंने ये अच्छा काम किया था कि अपने बेटे इमरान को पढ़ा लिखा दिया था। उसकी आला तालीम के सबब ही प्राइवेट कंपनी में अच्छे ओहदे की नौकरी मिल गई थी। शरफुद्दीन अच्छी तालीम ना होने के सबब सारी ज़िंदगी मेहनत मजदूरी करते रहे। एक मजदूर आदमी घर का चूल्हा जला ले, वही बड़ी बात होती है। ऐसे में वो अपना ज़ाती मकान कैसे ख़रीद सकता है? जिस मकान में वो रह रहे थे, ये उनकी ज़िंदगी का आखिरी मकान था जो उन्होंने बदला था। इमरान की शादी के 6 माह बाद की ज़िंदगी ने शरफू को मोहलत ना दी और उनका इंतकाल हो गया था। जिस मकान में रूमी रहती थी वो 2 कमरों पर मुश्तमिल था। एक कमरे में उसकी सास रहमत बीबी सोती थी, जबकि दूसरे कमरे में रूमी खुद सोती थी। वो रात को जब कमरे में सोती तो उसे ऐसा महसूस होता था कि जैसे कमरे में कोई है। आज भी वो थकी हारी बिस्तर पर लेटी तो फौरन ही नींद आ गई। उसने ख्वाब में देखा कि एक इंतहाई बदसूरत आदमी घोड़े पर सवार है और रूमी उसे देखकर भाग रही है। वो अपनी तेज धार तलवार से उसे हलाक कर देना चाहता था। घोड़ा बहुत तेज दौड़ रहा था, लेकिन फिर भी रूमी के करीब नहीं आ पा रहा था। अचानक रूमी को ठोकर लगी और वो ज़मीन पर गिर पड़ी। घोड़े पर बैठे हुए शख्स ने एक ज़ोरदार कहकहा बुलंद किया और तलवार समेत घोड़े से कूद पड़ा। रूमी उसे अपनी जानिब बढ़ता देखकर चीख पड़ी। उसे रूमी की चीख की क्या परवाह थी। उस आदमी ने एक भरपूर वार से उसकी गर्दन जिस्म से जुदा कर दी और उसने बालों से रूमी के तन से जुदा सर को फिजा में बुलंद किया और गौर से उसके चेहरे को देखने लगा। इस वक्त उसका चेहरा इंतहाई मकरूह नजर आ रहा था। एक झटके से रूमी की आंख खुल गई। उसका पूरा बदन पसीने से नहा रहा था। अभी वो चारपाई से उठने का सोच ही रही थी कि उसे महसूस हुआ जैसे उसके बदन पर कोई भारी शय रेंग रही हो। उसके वजन से रूमी का सांस घुटने लगा था। बड़ी मुश्किल से उसके मुंह से चीख निकली। रूमी के मुंह से चीख का निकलना था कि वो शय उसके बदन पर से अपना वजन कम करती चली गई। रूमी ने जैसे ही महसूस किया कि उसके बदन से वजन कम हो गया है, वो फौरन बिस्तर से उठी और अपनी सास रहमत बीबी के कमरे की तरफ लपकी। उसकी बेतरतीब सांसों और घबराहट को देखकर सास भी घबरा गई। क्या बात है बहू, खैरियत है? इतनी घबराई हुई क्यों हो? वो अम्मी, वो वहाँ। हाँ बोलो, क्या बात है? वो क्या है? लेकिन पहले ठहरो, तुम ये पानी पी लो ताकि तुम्हारी घबराहट दूर हो। रहमत बीबी ने एक गिलास रूमी की तरफ पानी का बढ़ाया। रूमी ने जैसे तैसे करके पानी का गिलास पी लिया। चंद लम्हों में वो इस काबिल हो गई कि ठहर ठहर कर अपनी बात बयान कर सके। जब उसने अपने साथ होने वाले वाक़या का जिक्र किया, रहमत बीबी मुस्कुरा दी। बस इतनी सी बात, ख्वाब देखकर इतना खौफज़दा हो गई? अरे भाई,
ایسے خواب کبھی کبھار آ جاتے ہیں، اس میں اتنا گھبرانے کی کون سی بات ہے؟ میں جب نیند سے بیدار ہوئی تو مجھے محسوس ہوا کہ کوئی بھاری شے میرے جسم پر چل رہی ہے۔ میرے چیخنے پر وہ شے میرا جسم چھوڑ کر چلی گئی، رومی نے بتایا۔ یہ تمہارا وہم ہے، ایسا کس طرح ہو سکتا ہے کہ کوئی بھاری شے تمہارے جسم پر چلے اور تمہیں کچھ نہ ہو؟ رحمت بی بی نے کہا۔ میری بات کو جھوٹ نہ سمجھے، یہ حقیقت ہے، رومی روحان سی ہوتے ہوئے بولی۔ اچھا تم کیا چاہ رہی ہو وہ بتا دو۔ میں اس کمرے میں اب نہیں سوؤں گی، رومی نے فیصلہ سنا دیا۔ بس اتنی سی بات؟ ٹھیک ہے تم مت سونا۔ ہاں بس یہی بات ہے۔ ٹھیک ہے، کل میں تمہارا خوف دور کرنے کے لیے اکیلی اس کمرے میں سوؤں گی۔ ایسا نہیں کریں، کہیں وہ شے آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچا دے۔ تم بالکل بے فکر رہو، مجھے ایسا کچھ نہیں ہوگا جیسا تم سوچ رہی ہو، رحمت بی بی نے رومی کو مطمئن کرنے کی کوشش کی۔ دوسری رات آنے پر رومی کے بار بار منع کرنے پر بھی رحمت بی بی اس کمرے میں سو گئیں۔ وہ رومی کو مطمئن کرنے کو کمرے میں بظاہر سو رہی تھی، لیکن وہ جاگ رہی تھیں۔ اندر سے وہ بھی خوفزدہ تھی کہ کہیں کوئی واقعی میں اس کمرے میں آسیب نہ ہو، کیونکہ آسیب ہی مختلف شکل میں آ کر تنگ کرتے ہیں۔ آدھی رات بیت چکی تھی، ان کی آنکھوں سے نیند دور تھی، بار بار کروٹ بدل کر نیند کو لانے کی کوشش میں کامیاب نہیں ہو رہی تھی۔ پھر نہ جانے کب انہیں نیند آ گئی، ایک خوفناک شکل کا کالا بلّا تیزی سے اس کی جانب آیا۔ اسے دیکھ کر رحمت بی بی کی گھٹی بن گئی۔ بے اختیار ان کا دل چاہا کہ وہ بستر سے اٹھ کر بھاگ جائیں، مگر ہمت ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ وہ کالا بلّا چھلانگ لگا کر ان کے پیٹ پر سوار ہو گیا۔ وہ بہت وزنی تھا، انہیں اپنا سانس گھٹتا ہوا محسوس ہوا، آنکھیں باہر کو ابلنے لگی۔ کالا بلّا اپنے پچھلے دونوں پاؤں پر کھڑا ہو گیا۔ آگے کے دونوں پاؤں کے پنجے اس نے رحمت بی بی کے سامنے لہرائے، ان پنجوں میں تیز دھار ناخن چمک رہے تھے۔ وہ حیرت سے ان ناخنوں کو دیکھنے لگی۔ کالا بلّا تیزی سے حرکت میں آیا اور اس نے وہ ناخن رحمت بی بی کے پیٹ میں داخل کر کے پیٹ پھاڑ ڈالا۔ پیٹ پھٹنے کی دیر تھی کہ اس میں سے سرخ خون تیزی سے بہنے لگا۔ بڑی بی میں نہ جانے کہاں سے اتنی ہمت آ گئی تھی کہ انہوں نے زور سے کالے بلے کو دھکا دیا اور خود اپنے پیٹ کو پکڑ کر چیختی ہوئی تیزی سے کمرے سے باہر دوڑ پڑی۔ ان کی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیسے ہو گیا۔ کیا ہوا امی؟ رومی نے کمرے سے باہر آتے ہوئے پوچھا۔ ارے کمبخت بلے نے میرا پیٹ پھاڑ دیا ہے، لیکن پیٹ تو ٹھیک لگ رہا ہے۔ ارے ہاں واقعی میرا پیٹ بالکل ٹھیک ہے، مگر کمرے میں مجھے ایسا لگا تھا کہ اس منحوس کالے بلے نے پیٹ پھاڑ دیا ہے اور سرخ خون بھی تیزی سے بہہ رہا ہے۔ میں نے کہا تھا نا کہ اس کمرے میں کچھ ہے، رومی نے کہا۔ ہاں بیٹی تم نے ٹھیک ہی کہا تھا، تمہارا کمرہ آسیبی ہے۔ عمران بھی ملک سے باہر چلا گیا، سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کیا کریں، کہیں ہمیں یہ آسیب نقصان نہ پہنچا دے، رومی نے کہا۔ ہاں تنگ کرنا تو شروع کر دیا ہے، کسی دن نقصان بھی پہنچا سکتا ہے، ہمیں آسیب سے بچنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ رحمت بی بی کسی گہری سوچ میں ڈوب گئی تھی، جیسے انہیں کچھ یاد آ گیا اور پھر وہ بولی، آؤ بیٹی تمہارے کمرے میں چل کر کچھ سوچتے ہیں۔ رحمت بی بی نے آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ امی کیا بات ہے؟ مجھے آپ زیادہ گھبرائی ہوئی لگ رہی ہیں۔ ہاں ایسی ہی بات ہے، مجھے کچھ یاد آ گیا ہے۔ کیا یاد آ گیا ہے؟ رومی نے پوچھا۔ آج سے 15 سال پہلے میں جہاں رہتی تھی وہاں ہمارے پڑوس میں بھی ایسے ہی واقعات رونما ہونے لگے تھے۔ کیسے واقعات؟ اس طرح کے جیسے اب ہمارے ساتھ ہو رہے ہیں۔ اس گھر کے لوگوں کو ڈرایا جانے لگا تھا۔ جب انہوں نے اس کا نوٹس نہیں لیا تو پھر ایک دن اس گھر میں جو آسیب تھا وہ ان کی جوان لڑکی کے جسم میں داخل ہو گیا اور اس نے گھر میں توڑ پھوڑ کرنا اپنا معمول بنا لیا تھا۔ کبھی وہ لڑکی گھر کے لڑکوں کو مارتی، کبھی انہیں دبوچ کر ان کی پیٹھ پر سوار ہو جاتی تھی۔ ایسا کرتے ہوئے وہ اتنی طاقتور ہو جاتی تھی کہ کسی کے قابو میں نہیں آتی تھی۔ کئی لوگ مل کر اس لڑکی کو قابو کرتے تھے، اسے رسیوں میں جکڑ دیتے تھے، تب کہیں جا کر قابو میں آتی تھی۔ پھر کیا ہوا؟
उन लोगों ने किसी मौलवी से लड़की का इलाज कराया। लड़की का इलाज हो जाने पर वो घर खाली करके चले गए। जब लड़की का इलाज हो गया था फिर वो घर छोड़कर क्यों चले गए? रूमी ने हैरत से पूछा। इसलिए कि मौलवी साहब ने बताया था कि उन्होंने लड़की का इलाज ज़रूर कर दिया है, मगर इस घर में जो मखलूक रहती है वो फिर किसी और के जिस्म में दाखिल होकर उस लड़की से ज़्यादा तुम्हें परेशान करेगी। इसलिए इन लोगों का घर खाली कर देना ही उनके हक में बेहतर है। और आज तक वो घर इंसानों से आबाद नहीं हो सका, अभी तक खाली है। तो क्या हमें भी ये घर खाली करना पड़ेगा? रूमी सोच में पड़ गई। तुम परेशान मत हो, मुझे कुछ सोचने दो, ये कहते हुए वो खामोश हो गई थी। सुबह नाश्ते से फारिग होकर वो रूमी के पास आई। रूमी बेटी, मैं इमरान के मामू के पास जा रही हूँ। अम्मी, मुझे अकेले में डर लगेगा, रूमी ने कहा। तुम डरो नहीं, अगर डर महसूस हो तो बराबर वाले घर से लतीफ़ा आपा को बुला लेना, वो बोली। रूमी अच्छा कहकर खामोश हो गई। रहमत बीबी के जाने पर रूमी दोपहर के खाने की तैयारी में ऐसी मसरूफ़ हुई कि उसे डर खौफ का एहसास ही नहीं हुआ। वो उस वक्त चौंकी जब सास घर में दाखिल हुई। वो बहुत खुश दिखाई दे रही थी। हाँ भाई, मेरे जाने पर कुछ हुआ तो नहीं? अम्मी जान, मुझे तो पता ही नहीं चला। दिन में वैसे भी डर कहाँ लगता है, रात की तारीकी में खौफ महसूस होता है। क्या मामू से मुलाकात हुई? हाँ भाई, मुलाकात हो गई। और मुलाकात कैसे ना होती, सारा दिन वो घर में बनाए हुए आस्ताने में आने वाले लोगों के बच्चों पर झाड़ फूंक करते रहते हैं। यही उनकी मसरूफियत और यही उनका रोजगार है, रहमत बीबी ने बताया। मामू ने क्या बताया? उन्होंने यही कहा है कि हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। वो खुद किसी दिन घर पर आएंगे और देखेंगे कि आसिफ हमें क्यों तंग कर रहे हैं। ये 4 तावीज़ जलाने के लिए दिए हैं, रोज़ाना 1 तावीज़ जलाना होगा, रहमत बीबी ने बताया। मामू से कहे ना जल्दी आ जाए, खुदा न ख्वास्ता कुछ हो न जाए, रूमी ने कहा। तुम फिक्र ना करो, कुछ नहीं होगा। मामू बहुत पहुँचे हुए आमिल हैं, उनके आगे बड़े से बड़ा जिन भी नाक रगड़ने पर मजबूर हो जाता है, रहमत बीबी ने बताया। क्या वाकई? रूमी चौंकी। हाँ हाँ भाई, मुझे तुमसे झूठ बोलकर क्या मिलेगा? फिर ठीक है, रूमी मुतमईन होते हुए बोली। असर के फौरन बाद रहमत बीबी ने मामू का दिया हुआ 1 तावीज़ सहन में जला दिया और उसकी राख को नाली में बहा दिया। वो मुतमईन थी कि अब कुछ नहीं होगा, वो मखलूक उन्हें परेशान नहीं करेगी। जब रात वो सोने को बिस्तर पर लेटी, घर में सन्नाटा था। वो पुरसुकून नींद सो गईं। अचानक रात का वो ना जाने कौन सा पहर था कि उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि घर में जैसे भूचाल सा आ गया है। रूमी के कमरे से बर्तन फेंकने की आवाज़ें आने लगी थीं। रात की तारीकी में वो आवाज़ें बहुत ज़ोर से सुनाई दे रही थीं। बर्तनों के ज़मीन पर गिरने और टूटने की आवाज़ें साफ सुनाई दे रही थीं। खौफ के मारे वो दोनों लरस कर रह गई थीं। खौफ और दहशत से उनके मुंह से कुछ नहीं निकल रहा था। वो जोर जोर से चीख कर मोहल्ले वालों को घर में बुलाना चाह रही थी, मगर उनकी जुबान से कोई लफ्ज़ नहीं निकल पा रहा था। पूरी रात ऐसे ही डरते हुए गुजरी। रूमी के कमरे में इतने बर्तन नहीं थे जितने बर्तन रात भर गिरते और टूटते रहे। फजर की अजानें होने पर यह सिलसिला बंद हुआ और उन दोनों ने सुकून का सांस लिया। रात भर जागते रहने से उनकी आंखें बोझल थीं। चंद लम्हे को सुकून मुयस्सर आने पर वो बिस्तर पर ऐसे सोई कि दिन चढ़े ही उनकी आंखें खुली। दोपहर के 2 बज रहे थे। रूमी ने बाथरूम जाते हुए अपने कमरे में एक नज़र डाली। उसे हैरत का एक झटका लगा। रात भर बर्तन गिरते और टूटते रहने की आवाज़ उन दोनों सास बहू ने सुनी थी, मगर कमरे में एक भी बर्तन ज़मीन पर टूटा हुआ दिखाई नहीं दे रहा था। बिल्कुल उसी तरह साफ सुथरा दिखाई दे रहा था जैसे रात में इस कमरे में कुछ हुआ ही नहीं है। रूमी के सास को बताने पर उन्होंने भी कमरे में एक नज़र डाली और उसे रूमी की बात सच साबित महसूस हुई। हैरत की बात है, रात को ऐसा लग रहा था कि पता नहीं कितने बर्तन टूट रहे हैं, मगर एक भी कमरे में बर्तन टूटा हुआ नजर नहीं आया।
امی یہ بڑے ہی خطرناک قسم کے آسیب ہیں جو ہمیں اس طرح تنگ کر رہے ہیں، رومی نے کہا۔ بیٹی تم فکر مت کرو، عمران کے ماموں بھی کوئی کم نہیں، وہ بھی پہنچے ہوئے ہیں۔ اگر اس آسیب کو بھگانا آسان نہ ہوتا تو وہ پہلے ہی بتا دیتے، ساس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عصر کے وقت دوسرا تعویذ بھی جلا دیا گیا۔ رات ہونے پر وہ دونوں ساس بہو ایک ہی کمرے میں سو گئیں۔ آدھی رات گزر جانے پر شور سے ان کی آنکھ کھل گئی۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے چھت پر کوئی شادی کی تقریب ہو اور لوگ خوشیاں مناتے ہوئے رقص و محفل کی تقریب سجائے ہوئے ہیں۔ پھر کچھ دیر گزر جانے پر ایسا لگا کہ بیک وقت بہت سارے لوگوں نے چھت پر اچھلنا کودنا شروع کر دیا ہو۔ وہ دونوں بہت سہمی ہوئی بستر پر لیٹی رہیں۔ جیسے ہی فجر کی اذانوں کی آوازیں آنا شروع ہوئیں، چھت پر ایسا سناٹا چھا گیا جیسے کوئی موجود ہی نہ ہو۔ ان کی آنکھیں نیند سے بوجھل تھیں، اس لیے سکون ہونے پر انہیں نیند آ گئی اور صبح ہونے پر ہی وہ بیدار ہوئیں۔ ناشتے سے فارغ ہو کر رومی چھت پر ڈرتے ڈرتے گئی۔ وہ دیکھنا چاہتی تھی کہ رات کو چھت پر شادی کی تقریب منعقد تھی، ضرور چھت پر پھول وغیرہ پڑے ہوں گے، مگر وہاں ایسا کچھ بھی نہ تھا۔ چھت بالکل صاف پڑی تھی۔ شام میں تیسرا تعویذ بھی جلا دیا گیا۔ حسب معمول رات میں آصف نے انہیں ڈرانے کے لیے زور زور سے کبھی کھڑکی کبھی دروازہ بجانا شروع کر دیا۔ دروازے اور کھڑکی کو اتنے زور سے بجایا جا رہا تھا کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ابھی ٹوٹ کر گر پڑیں گے۔ خاصی دیر دروازہ اور کھڑکی بجنے کے بعد خود ہی بجنا بند ہو گئے تھے۔ روزانہ کی طرح آج انہیں آصف سے ڈر کم محسوس ہوا۔ صبح بیدار ہونے پر وہ دونوں معمول کے کام میں مشغول ہو گئی تھیں۔ شام ہوئی اور چوتھا تعویذ بھی جلا دیا گیا۔ رات ہوئی اور آصف کی موجودگی ظاہر ہو گئی۔ وہ انتہائی بدصورت شخص تھا جو بند دروازے کے اندر سے کمرے میں داخل ہو گیا تھا۔ وہ بہت غصے میں دکھائی دے رہا تھا۔ ایسے ہمیں کیا دیکھ رہا ہے؟ چل یہاں سے دفع ہو جا، رحمت بی بی نے اسے غصے سے دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے جواب میں کچھ کہا مگر وہ ایسی زبان میں تھا جو ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ وہ بولتا رہا اور رحمت بی بی وہاں سے اسے چلے جانے کو کہتی رہیں۔ وہ بھی ٹھیٹ بنا کھڑا رہا۔ جب رحمت بی بی نے عمران کے ماموں کی دھمکی دی کہ وہ آ کر ان سے خوب نمٹیں گے تو وہ خاموشی سے چلا گیا۔ اسے جاتا دیکھ کر ساس اور بہو دونوں خوش ہو گئی۔ انہیں عمران کے ماموں کی طاقت کا اندازہ ہو گیا تھا۔ آصف پر ماموں کی دھمکی کام کر گئی تھی۔ وہ انہیں مزید خوف زدہ کرنے کے بجائے خاموشی سے چلا گیا۔ وہ اس کے جانے پر سکون سے سو گئیں۔ شام ہونے پر دروازے پر دستک ہوئی۔ رومی نے لپک کر دروازہ کھولا۔ دروازے پر عمران کے ماموں کھڑے تھے۔ اس نے انہیں اندر آنے کا راستہ دیا۔ ماموں اندر چلے آئے۔ انہوں نے چاروں دن کی تفصیل پوچھی۔ ان پر جو گزری تھی وہ انہوں نے سب بیان کر دی۔ میرا شک درست تھا، وہ بولے۔ کیسا شک؟ وہ دونوں چونکی۔ یہی کہ وہ آصف تمہیں محض خوفزدہ کر کے بھگانا چاہتا تھا۔ وہ تمہیں کسی بھی قسم کا نقصان نہیں پہنچا سکتا، ماموں نے کہا۔ کیا ایسا بھی ہوتا ہے؟ رومی نے پوچھا۔ ہاں بیٹی، یہ حقیقت ہے۔ جنات کے وجود کو ہم جھٹلا نہیں سکتے۔ جنات کی دو قسم ہیں۔ ایک قسم شریف ہے جو کسی کو نقصان نہیں پہنچاتی، جبکہ دوسری قسم جو شریر ہوتی ہے وہ ویران گھروں اور درختوں پر بسیرا کرتے ہیں۔ وہ انسانوں کی کمزوری سے واقف ہوتے ہیں، اس لیے انہیں خوفزدہ کرنے کو ڈراتے ہیں۔ انسانوں کو ڈرانے کے لیے یہ مختلف روپ اختیار کر لینے میں مہارت رکھتے ہیں۔ ان سے بچنے کا آسان طریقہ یہی ہوتا ہے کہ ان سے ڈرا نہ جائے۔ تم نے دیکھا کہ جب آصف سے نہیں ڈری تو وہ صرف میری دھمکی دینے پر فوراً ہی دفع ہو گیا۔ یہ بات میں اس وقت بھی تمہیں بتا سکتا تھا، لیکن تمہیں میری بات کا یقین نہ آتا اور تم کسی اور ٹھگ کے پاس چلی جاتی اور اپنی جمع پونجی لٹا بیٹھتی۔ میں نے تمہیں صرف 4 تعویذ اس لیے دیے تھے کہ میرے دیے ہوئے تعویذ جلانے سے تم میں اعتماد پیدا ہوا اور تم نے آصف سے ڈرنا چھوڑ دیا اور دھمکی بھی دی۔ ایسے میں یہی چاہتا تھا کہ تم آصف سے ڈرنا چھوڑ دو اور وہ تمہیں ڈرانا چھوڑ دے گا، ماموں نے کہا۔
ہاں ماموں، واقعی ہم تعویذ جلانے سے پہلے آصف سے بہت خوفزدہ تھے اور اس گھر کو چھوڑنے کا پروگرام بنا رہے تھے۔ اب ہم میں اعتماد آ گیا ہے اور جب اس کے ڈرانے پر ہم خوفزدہ نہیں ہوں گے تو وہ بھی ڈرانا چھوڑ دے گا، رومی نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ رومی کی بات سن کر ساس بھی مسکرا دی۔ ماموں بھی خوش تھے کہ وہ دونوں جان چکی ہیں کہ آصف پر قابو پانے کے لیے ڈر اور خوف پر قابو پانا ہوگا۔ 2 ہفتے ان کے امتحان کے تھے۔ آصف نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ کئی بار دونوں ساس بہو کو ڈرانے کی ناکام کوشش کی اور پھر خود ہی ہار گیا اور انہیں ڈراتا اور خوفزدہ کرنا چھوڑ دیا۔ وہ بھی خوش تھیں کہ ان کے ذرا ہمت دکھانے سے آصف کو شکست ہو گئی۔ عمران کے وطن لوٹ آنے تک وہ خوب مزے سے اس گھر میں رہیں۔ محلے والے بھی ان پر حیرت کرتے تھے کہ وہ دونوں عورتیں ہو کر کیسے اس آصف زدہ گھر میں رہ رہی ہیں، لیکن یہ راز وہ دونوں ہی جانتی تھیں کہ آصف کو کس طرح انہوں نے شکست دی ہے۔ عمران بیرون ملک رہ کر اتنا کما کر لوٹا تھا کہ اس نے پہلی فرصت میں رہنے کے لیے ایک اچھا سا بنگلہ خرید لیا تھا۔ اس گھر سے رخصت ہوتے وقت ساس نے پڑوسیوں کو وہ راز بتا ہی دیا تھا کہ اس گھر میں جب بھی کوئی رہنے کے لیے آئے وہ آصف کے ڈر سے بھاگنے کے بجائے اسے شکست دے کر شان سے گھر میں رہے۔